بسم الله الرحمن الرحيم. يا لمولا هذا المولى هر مولا كهتا هي يا لمولا هذا المولى تيرا سكي دربار مولا ساري دنيا جالي كوي خدا كهتا هي كوي ساكي كو سرمالي ساكي كو سرمالي كوي نهين پہچانا تجھكو صرف نبي پہچاني صرف نبي پہچاني شہر علم نے تجھ کو اپنا ترج بنا کے رکھا ہے یا علی مولا حیدر مولا یا علی مولا حیدر مولا نگری نگری تیر موالی تیر کلندر مولا دھرتی دھرتی تیر کراتر فخر تمنگر مولا فخر تمنگر مولا بے در تیرے در پہ آ کے ہو گئے بوزر مولا ہو گئے بوزر مولا اپنے وصیفہ ناد علی کو سب نے بنا کے رکھا ہے یا علی مولا حیدر مولا یا علی مولا حیدر مولا تیرا گھر نورانی مولا گھر تیرا نورانی تیرے گھر میں جو صورت ہے صورت ہے قرآنی صورت ہے قرآنی تو کل ایمان ہے مولا ذکر تیرا ایمانی ذکر تیرا ایمانی رب نے تیرے نام سے اپنا نام ملا کے رکھا ہے یا علی مولا حیدر مولا یا علی مولا حیدر مولا یا علی مولا حیدر مولا تیرا نعرہ سن کے مشکل مشکل میں پڑ جائے دشمنی ماں دیکھ کے تجھ کو دھرتی میں گڑ جائے دھرتی میں گڑ جائے لاکھوں کے لشکر سے مولا تنہا تو لڑ جائے تنہا تو لڑ جائے تیرے خدا نے تجھ کو اپنی دیکھ بنا کے رکھا ہے یا علی مولا حیدر مولا یا علی مولا حیدر مولا یا علی مولا حیدر یا علی مولا حیدر ایک کنارہ حیدری یا علی یا علی یا علی مدد حق حیدر